بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 19ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 35 کی تفسیر ہوگی بإذن الله تعالى. اللہ رب العالمين نے ارشاد فرمایا، يوم يتذكر الإنسان ما سعى. میں پچھلی چند تفسیروں میں چند نشستوں میں جو سورة النازعات کی تفسیر ہو رہی ہے، ہر نشست کے آغاز میں یہ بات کہتے آ رہا ہوں کہ سورة النازعات میں یا من جملہ پورے قرآن مجید میں مقصود کیا ہے. مقصود یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے آدمی قریب ہو، اپنے گناہوں سے توبہ کرے، آخرت پر ایمان رکھے، جواب دہی کا احساس ہو. یہی مقصود ہے کل قرآن مجید کا. تو قرآن مجید میں ایسی مختلف احکامات زمین و آسمان سے متعلق، انسان کے نفس پر غور کرنے سے متعلق، ان سب میں الجھنے جانا چاہیے، کیونکہ اس کا مقصود کیا ہے؟ مقصود یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لائیں. تو یہ بات میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ان آیتوں میں جو پچھلی آیتوں کی تفسیر ہو رہی ہے سورة النازعات میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا والجبال ارساها. ان آیتوں کو اگر ہم لے کر کے اگر الگ سے پڑھیں گے تو کیا معلوم ہوگا؟ دیکھو، آسمان کیا ہے، زمین کیا ہے، ان کی تخلیق کب ہوئی، آسمان کی کب، زمین کی کب، پھر زمین کے اندر کی چیزیں اللہ نے کب رکھی، کیا کیا چیزیں نکالی جاتی ہیں، ان چیزوں میں مطلب دلچسپیاں اور ان چیزوں میں غور و فکر. مقصود کیا ہے؟ مقصود علم کا اضافہ ہے، یا مقصود ان سب میں غور کر کے اس کے خالق پر ایمان لانا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کو قبول کرنا ہے؟ مقصود کیا ہے؟ مقصد یہ ہے. ورنہ ان آیاتوں کو لے کر کے اگر دنیا میں دراسہ کریں تو ہزاروں لوگ پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں اس پر، اور کر رہے ہیں. مقصود وہ نہیں ہے نا، کیا اس کے اختتام پر، انتقال پر کیا اسے جنت مل جائے گی، اور جو ہے ملائکہ کر کے اس کی روح قبض کرتے وقت خوشخبری دیں گے جنت کی کہ زمین و آسمان پر غور کیا ہے؟ ابداً، ہرگز نہیں. مقصد یہ ہے، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. اسی لیے اللہ رب العالمین نے یعنی ایک طرف قیامت کا ذکر فرمایا، قیامت کا انکار کرنے والوں کے لیے فرعون کے واقعے کو سامنے رکھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی تکذیب پر اللہ نے کیسے اسے عبرتناک انجام تک پہنچایا. پھر اس کے بعد آسمان و زمین کی تخلیق اس لیے بتایا کہ اس کا مقصود کیا ہے، کیوں اللہ نے اتنا عظیم آسمان بنایا، کیوں اتنی عظیم زمین بنایا، جبکہ اس کے لیے پہلے سے کوئی مثال نہیں اور انسان سے کہیں زیادہ طاقتور چیزیں ہیں. یہ اللہ نے ان سب کو بنایا، اس میں سے اتنی ساری چیزیں اللہ نے رکھی ہیں، کس کے لیے اللہ نے رکھی ہیں؟ لیکن کیا یہ سب ایسی ہی ہمیشہ کے لیے؟ کہا کہ متاع لکم، یہ تو تمہارے لیے دو دن کے لیے اللہ نے رکھے ہیں. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، جب الطَّامَّةُ الْكُبْرَى واقع ہو جائے گی. الطَّامَّة جس کی تفسیر ہم نے جو ہے مطلب بڑی تفصیل سے کر دی ہیں، جو کہ ایک عظیم حادثہ ہے الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، تو تب کیا ہوگا؟ يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى. اب اس کو آپ جوڑیں، کیونکہ مقصود یہی ہے. مقصد اگر اوجھل ہو جائے، مقصد ذہن سے نکل جائے، تو انسان صرف آسمان اور زمین میں، اور جو ہے اسی لیے ہم نے بہت سارے لوگوں کی دلچسپیاں ہی یہ دیکھیں غیر مسلمین میں دعوت تبلیغ کرنے والوں کی، قرآن اور ماڈرن سائنس. اس سے مقصد کیا ہے؟ کیا کائنات میں غور کرانا مقصد ہے، یا اس سے مقصد یہ ہے کہ آدمی کا دل نرم پڑ جائے اور آدمی جو ہے مطلب سجدہ ریز ہو جائے اور اللہ پر ایمان لا لے کہ واقعتاً یہ تو وہ چیزیں ہیں؟ ورنہ ایک غیر مسلمین اس میں دلچسپی لیں اور ترقی کر لیں اور جو ہے غور و فکر کر لیں، مقصد وہ کبھی نہیں ہے نا. تو قرآن اور ماڈرن سائنس، قرآن کتاب ہدایت ہے، وہ ایک نئی ٹیکنالوجی کے طور پر ایک رہنما اصول کی کتاب نہیں ہے، جبکہ وہ ساری باتیں اس میں مل جائیں گی. لیکن قرآن کتاب ہدایت ہے، یہ مقصد اولیت ہے، بلکہ یہی کل ہے،
یہی اصل ہے، اس سے کسی طور پر بھی خلفشار نہیں ہونا چاہیے ذہنی طور پر. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى. یوم، وہاں یوم سے کیا مراد ہے؟ دیکھیے یوم عربی زبان کا سیدھا سادہ لفظ ہے. ہم کہتے ہیں جس طرح سے ایک دن، ایک دن سے مراد 24 گھنٹے اس میں ہوتے ہیں، تو عربی زبان میں بھی یوم جب کہتے ہیں تو 24 گھنٹے مراد ہیں. یعنی جیسے سورج غروب ہوتا ہے وہاں سے ایک نیا دن شروع ہو جاتا ہے، اور دوسرے دن کا جب سورج غروب ہوتا ہے تو وہاں تک مکمل 24 گھنٹے کا ایک دن ہوتا ہے. لیکن یوم کہتے ہیں کبھی کبھار صرف دن کو، جیسے نہار، نہار جیسے کہ لیل، لیل رات کو کہتے ہیں، نہار دن کو کہتے ہیں. نہار ہی کا بدیل ایک لفظ ہے آتا ہے یوم، قرآن مجید میں بکثرت استعمال ہوا ہے. لیکن قرآن مجید میں یوم قیامت کے دن کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، اور بکثرت بکثرت استعمال ہوا ہے. تو وہ جو دن ہوگا وہ کتنے، اس کی مقدار کیا ہوگی، اس کی میعاد کیا ہوگی، یعنی کیا ہمارے پاس جو 24 گھنٹے کا دن ہوگا تو کیا یوم یتذکر الانسان ما سعا، تو یوم سے مراد جو وہاں قیامت کا دن مراد ہے، تو وہ کتنے دن کا، یعنی کتنے گھنٹے کا، کیا 24 گھنٹے کا ہی دن ہوگا یا اس کی میعاد الگ ہوگی؟ قرآن مجید میں قیامت کا جو دن ہوگا اس کی میعاد کتنی ہوتی ہے، دو طرح کی باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں، ایک سورۃ الحج میں اور سورۃ السجدہ میں، دونوں میں ملا کے ایک بات ہے، ایک سورۃ المعارج ہے اس میں بالکل ہی ایک الگ عدد ہے. دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الحج میں وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، کہ یہ لوگ آپ سے قیامت کے دن سے متعلق جلدی مچاتے ہیں، کب اللہ کا عذاب آئے گا، کب اللہ کا عذاب آئے گا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو تم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے، نبی کو جھٹلا کر کے، اللہ کے احکامات، اس کی آیات کا انکار کر کے، اور اللہ تعالیٰ کے سے ملنے والی جو دھمکی ہے عذاب کی، اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتے ہو کہ جو کب آئے گا عذاب، آج ہی بھیج دیا جائے، وَيَسْتَعْجِلُونَ قَبِلَ عَذَاب، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہر چیز کے لیے ایک وقت ہے، اسی وقت میں عذاب بھی آئے گا. وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ جو ہے 2 دن 3 دن گزر گئے ہیں، 2 سال گزر گئے ہیں، تو کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب تو نہیں آئے گا. وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، عذاب آنے کی جو بات کہی گئی ہے وہ تو آ کر ہی رہے گی، بھلے ہی تمہارے مطالبہ پر آج نہیں آتا ہے وہ عذاب، لیکن آئے گا تو آئے گا ہی. بات یہ ہے کہ تم توبہ کر لو، وہ اصل ہے، جب بھی آنا ہے آنا ہے، تم کی تمہاری ہلاکت ہو جائے گی. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ، اور جو ایک دن تمہارے اوپر آئے گا نا، اتنا بھاری پڑے گا کہ 1000 سال کے برابر ہو جائے گا، جسے تم شمار کرتے ہو، جسے تم روزانہ ایک دن کر کے جو گنتی ہو نا، 1000 سال، سبحان اللہ العظیم، كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ. الف سنہ یعنی انسان کی عمر تو 60 سال کی ہے آس پاس کی، جو ہم کو اس امت میں جو دی گئی ہے، کہاں 1000 سال. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایک دن جو تمہارے لیے عذاب کا آئے گا اتنا مہنگا ہوگا کہ 1000 سال جو تم گنتے ہو اس کے برابر ہو جائے گا. وہ یہاں تو 1000 سال کی بات کہی گئی ہے، اسی دن کو جو اللہ نے کہا کہ یوم یتذکر الانسان، یوم یعنی وہ دن جس دن کے ایسا ہوگا، جس دن سے انسان یاد کرے گا، تو اس دن سے متعلق میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. ایک تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا، ایک سورۃ السجدہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو زمین و آسمان میں جو تدبیر کرتا ہے، اللہ کے جو احکام جو کام کرتے ہیں اس میں، اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہوتے ہیں، زمینی جو امور اللہ کے ہاں اوپر جاتے ہیں اور اوپر سے مسائل نیچے آتے ہیں، تو کہا کہ جو ہے وہ اس کی میعاد کتنی ہے، اس کا جو وقت کتنا ہے، اس کا فاصلہ کتنا ہے، کہا کہ 1000 سال کے، جانے کے لیے 500، آنے کے لیے 500. یعنی ملائکہ تو چلے جاتے ہیں بہت سرعت کے ساتھ، لیکن ایک انسان کا جو عام دن ہوتا ہے، اس دن کے اعتبار سے اگر طے کرنا چاہیں تو تمہارے حساب سے 1000 سال کے برابر ہوگا وہ جانے اور آنے کو، یہ معنی ہے وہاں پر. اور ایک اللہ رب العالمین نے سورۃ المعارج میں بیان فرمایا کہ تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، سبحان اللہ العظیم. ملائکہ اور جو ہے جو جبرائیل جو انسان کے اعمال اور پھر جو ہے مسائل لے کر کے جو اوپر جو جاتے ہیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کی میعاد ایسی ہے گویا کہ 50,000 سال کے برابر، جسے تم ایک دن کے طور پر مقرر کرتے ہو 24 گھنٹے کا، وہ تو وہ ایک دن اس کے حساب سے 50,000 سال کے برابر ہو جائے گا، سبحان اللہ العظیم. اب یہ پر جو ہے 1000 سال، یہاں سورۃ المعارج میں 50,000 سال، تو اس میں کیا ہے، اس سلسلے میں دونوں میں کیسے جمع کریں گے؟ اس سلسلے میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ یعنی خود عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، کیونکہ ان سے متعلق ہمیں باتیں بہت ملتی ہیں، حتیٰ کہ آپ دیکھیں گے قاضی شوقانی رحمہ اللہ کی جو فتح القدیر ہے اس میں انہوں نے تو تقریباً 15 کے قریب اقوال ذکر کیے ہیں، یعنی متعدد اقوال ہیں کہ ان دونوں میں کیسے جمع کریں گے، کیا معنی، کون سا دن مراد ہے، یہاں پر 1000 سال، یہاں پر 50,000 سال کے برابر کے برابر.
تو ایسی صورت میں عبداللہ بن عباس کی اگر ہم بات کرتے ہیں رضی اللہ عنہما، حبر الامہ ہیں آپ، ترجمان القرآن ہیں آپ، آپ خود اس معاملے میں آغاز میں توقف کیا، آپ نے آپ خود نے توقف کیا، یعنی آپ نے کہا کہ اس معاملے میں الجھا نہ جائے، یہ بھی ایک دن ہے وہ بھی ایک دن ہے، دونوں اللہ نے بیان کیے ہیں، قرآن مجید کی آیتیں ہیں اور دونوں میں کوئی تضاد نہیں ہے، ہم اس کو ایسے ہی پڑھیں ایسے ہی رکھیں. ابن عباس نے توقف کیا، آپ اندازہ لگائیے رضی اللہ عنہما. یہ جو تفسیر ابن ابی حاتم الرازی ہے، عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی، بڑی جامع بڑی عمدہ تفسیر. اگر تفسیر بالمأثور کی بات کرتے ہیں تو وہ تفسیر طبری سے بھی زیادہ آگے کی تفسیر ہے، کیونکہ تفسیر طبری جو ہے وہ تو تفسیر ہے یعنی تفسیر بالرائے ہے، لیکن تفسیر بالرائے الممدوح مضموم نہیں، تو وہ تفسیر بالمأثور ہی ہے، لیکن اس میں آپ کی آراء کا بڑا دخل ہے، اس میں آپ کی ترجیحات کو بہت دخل ہے، اس میں وہ تفسیر بالرائے ہے وہ. لیکن تفسیر ابن ابی حاتم الرازی آپ دیکھیں گے کہ اس میں آپ کو قیل قال آراء الرجال خود آپ کی اپنی ذاتی رائے اس میں نہیں دیکھیں گے آپ. یا تفسیر بالمأثور ہے، یہ ہے تفسیر عبد الرزاق صنعانی ہے، یہ سب جو تفاسیر ہیں یہ سب جو ہے تفسیر معثور ہیں یہ سب. تو یہ جو تفسیر ابن ابی حاتم الرازی ہے اس میں آپ دیکھیں سورۃ السجدہ کی جو تفسیر ہے اس میں آپ نے اپنی سند سے ایک معروف عالم دین، 117 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، عبداللہ ابن ابی ملائکہ، عبداللہ ابن عبید اللہ ابن ابی ملائکہ، لیکن علمی دنیا میں ابن ابی ملائکہ یا عبداللہ ابن ابی ملائکہ، 117 ہجری سنہ وفات ہے، تیسرا طبقہ ہے اوساط تابعین میں سے ہیں، کتب سیدہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں. تو بڑے عالم دین فقیہ، بڑے عظیم فقیہ ہیں. عبداللہ ابن ابی ملائکہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں اور میرے ساتھ ایک صاحب تھے جن کا نام تھا عبداللہ بن فیروز. عبداللہ بن فیروز ایک وہ ہیں جو کبار تابعین میں سے ہیں، وہ مراد نہیں ہیں. یہ عبداللہ بن فیروز عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے موالی میں سے ہیں، یہ الگ ہیں، یہ کتب سیتہ کے رجال میں سے نہیں ہیں جو ان کے ساتھ گئے تھے. کہتے ہیں کہ میں، کون کہتے ہیں؟ عبداللہ ابن ابی ملائکہ، اور میں اور عبداللہ بن فیروز، یہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے موالی میں سے ہیں، ان کے غلام تھے وہ. کہا کہ ہم دونوں گئے عبداللہ بن عباس کے پاس، گئے تو کہا کہ عبداللہ بن فیروز نے آگے بڑھ کر کے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے وہ آیت کریمہ جو سورۃ السجدہ کی ہے اور وہ آیت کریمہ جو سورۃ المعارج کی ہے، ایک میں الف سنہ ہے، ایک میں خمسین الف سنہ، ایک میں ہزار سال، ایک میں پچاس ہزار سال، دن ایک ہی ہے لیکن دن کی جو میعاد ہے، جو وقت کا جو فاصلہ ہے، کہا کہ ایک تو ایک ہزار سال کی بات کہی گئی ہے اور دوسری جگہ پر سورۃ المعارج میں پچاس ہزار سال کی بات کہی گئی ہے، سورۃ المعارج کی بالکل آغاز میں. ایسی صورت میں عبداللہ بن عباس نے شروع میں تو ڈانٹا، یعنی یہ اللہ کا کلام ہے، آپ کو یہ نہیں لگتا ہے کیا کہ آپ کو تضاد نظر آ رہا ہے کیا اس میں؟ تو کہا کہ نہیں نہیں، بس میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں، میں تو سوال کرنے کے لیے آیا ہوں. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے جو موقف اختیار کیا، کہا کہ ہما یومانی ذکرہم اللہ فی کتابہ، کہا کہ یہ دو دن ہیں اور یہ دونوں دن اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید میں بیان فرمائے ہیں، ایک سورۃ الحج میں اور سورۃ السجدہ میں، ایک الف سنہ، الف سنۃ مما تعدون، اور جو ہے اس میں سورۃ المعارج میں خمسین الف سنہ، پچاس ہزار سال کی بات کہی گئی ہے. کہا کہ وَأَنَا أَكْرَهُ ان اقول فی کتاب اللہ مَا لَمْ أَعْلَمْ، اللہ کی کتاب کے بارے میں میں اپنی جانب سے کوئی بات کہہ دوں مفصل طور پر، تفصیلی طور پر، کہ اس سے یہ مراد ہے، اس سے یہ مراد ہے، یہ میں پسند نہیں کرتا ہوں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے آغاز میں توقف اختیار کیا. عبداللہ بن ابی ملائکہ کہتے ہیں کہ ایک لمبا زمانہ نکل گیا، اس کے بعد عبداللہ بن عباس کا تو انتقال ہو گیا رضی اللہ عنہما 58 ہجری کو، 60 پر 8 ہجری کو، اور سعید بن مسیب رحمہ اللہ کا 93 ہجری کو، ایک لمبا زمانہ گزر گیا. اس کے بعد مجھے کسی وقت میں سعید بن مسیب کبار تابعین میں سے، سید التابعین میں شمار کہے جاتے ہیں، ان کے پاس مجھے بیٹھنے کا موقع ملا اور وہاں پر بھی کسی صاحب نے یہی سوال دہرایا ان کے سامنے. جب ان کے سامنے سوال دہرایا گیا تو کہا کہ جو ہی مطلب فلم یخبر ولم یدری، نہ انہوں نے اس بابت کوئی خبر دی، اس سے متعلق کوئی گفتگو کی اور عدم علم کا اظہار کیا، کہا کہ اس سے متعلق تو مجھے نہیں معلوم ہے. تو میں یہ جان کر کے بہت حیران ہوا اور میں نے فوراً یعنی سعید بن مسیب رحمہ اللہ سے کہا کہ دیکھو عبداللہ بن عباس کے پاس ایک مرتبہ میں گیا تھا، ایک مرتبہ میں بیٹھا تھا، یہی سوال آیا تھا اور آپ نے توقف اختیار کیا تھا، آپ نے بھی خاموشی اختیار کی، سکوت اختیار فرمایا. تو کہا کہ ہذا ابن عباس، ہذا ابن عباس، کہ یہ تو عبداللہ بن عباس ہیں، ابا ان یقول فی کتاب اللہ، کہ کتاب اللہ سے متعلق جس کے بارے میں انہیں علم نہیں تھا انہوں نے کہنے سے انکار کر دیا اور خاموشی اختیار کی، بلکہ سامنے والے سے کہا کہ اس بارے میں کچھ نہیں کہوں گا. تو کہا کہ وہ اعلم منی، وہ مجھ سے بھی زیادہ علم رکھنے والے ہیں، انہوں نے توقف اختیار کیا، تو اب میں کیسے اس کی شرح کروں؟ یہ ایک طرح سے جو ہے جرت نہیں کر پایا آپ، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ تقوی اور ورع کی بات ہے، سبحان اللہ. لیکن ہمیں ایسے آثار بھی ملتے ہیں جس میں پھر ان آیتوں کی تفسیر بھی ملتی ہے،
یعنی دونوں آیاتوں میں جمع اور تطبیق کی جو صورت ہوتی ہے وہ. مثلا آپ دیکھیے تفسیر ابن ابی حاتم الرازی ہی میں سورۃ الحج کی تفسیر اٹھا کے دیکھیں آپ, اس میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے خود یہ تفسیر ملتی ہے کہ آپ نے خود تفصیلی گفتگو فرمائی اس کی جو تطبیق دو آیاتوں میں, سورۃ الحج اور سورۃ سجدہ کی ایک اور سورۃ المعارج کی ایک, ان دو آیتوں میں تطبیق کی جمع کرنے کی جو صورت ملتی ہے وہ دو طرح کی صورتیں ملتی ہیں. ایک تو تفصیلی بات ملتی ہے عبداللہ بن عباس سے رضی اللہ عنہما کہ سورۃ الحج میں وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ. وہاں پر الف سنہ والی جو بات ہے, جو ایک ہزار سال والی جو بات ہے, اس دن کی جو میعاد ہے, اس دن کا جو فاصلہ ہے, مدت جو ہے, کہا کہ یہ وہ دن مراد ہے جو انسان کے پاس, یعنی من ایام السنہ التي خلق الله فيها السماوات والارض. یہ تفسیر ابن ابی حاتم میں اپنے سنہ سے وہ لے کر آئے ہیں کہ زمین و آسمان میں انسان جو یہاں پر موجود ہے, انسان کے پاس چوبیس گھنٹے کا جو ایک دن مراد ہوتا ہے, کہا کہ سورۃ حج میں وہی دن مراد لیا گیا ہے. انسان جو اپنی زندگی میں ایک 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 دن کر کے جو اس کا جو اس کی جو گنتی کرتا ہے, سال میں 355 دن ہوتے ہیں حقیقی اعتبار سے, جو قمری تاریخ کے اگر ہم خیال کرتے ہیں تو 355 جو دن ہوتے ہیں, پھر دو سال کے, پھر تین سال کے, اس اعتبار سے جو دن بنتے ہیں وہ قیامت سے متعلق ایسا دن ہوگا کہ اللہ سبحانہ وتعالی عذاب جو دے گا امت کو, نافرمان لوگوں کو, یعنی اللہ کے رسول جو بھی نافرمان لوگ ہیں ان کو جو اللہ تعالیٰ عذاب دے گا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں یعنی وہ جو ایک دن ہوگا وہ ایک دن ایک ہزار سال کے برابر ہوگا. وہ ایک ہزار سال کون سے ہیں جو انسان یہاں پر ایک ایک دن کر کے جو گنتی کرتا ہے, وہ کہا کہ وہ دن مراد ہیں. ایک اور قول ملتا ہے قتادہ بن دعامہ السدوسی سے اور ان کے استاد صحابی رسول عبداللہ بن عباس سے بھی رضی اللہ عنہما, تفسیر ابن ابی حاتم الرازی ہی میں, جو سورۃ السجدہ کی آیت کریمہ ہے اس میں یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون. وہاں پر بھی جو ایک ہزار سال کی جو بات کہی گئی ہے, کہا کہ اس سے انسان کے اعمال جو لے کر کے چڑھتے ہیں فرشتے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی معاملہ لے کر کے نیچے اترتے ہیں, وہ انسان کی گنتی کے اعتبار سے چڑھنے اور اترنے کے حساب سے ہے کہ جانے کے لیے 500 سال اور آنے کے لیے 500 سال, وہ اس میعاد سے متعلق ہے. یہ ایک بات آتی ہیں. اور تیسری بات جو سورۃ المعارج کی ہے وہ یہ کہ جو ہے قیامت کا دن ہے, یعنی من ایام الآخرہ, ایسے جو ہے عبداللہ بن عباس سے خود کہا. ایک اور قول ملتا ہے یعنی ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں اپنی سند سے, ان کے جو استاذ ہیں محمد بن بشار رحمہ اللہ, وہ اپنے استاذ جو عبد الرحمن ابن مہدی ہیں اور وہ ان کے معروف استاذ بڑے عالم دین بصرہ کے ابو عوانہ الوضاح ابن عبداللہ الیشکوری, اور ان کے جو استاذ ہیں ابو بشر سے مراد وہ نہیں ہیں جو بیان ابن بشر ہیں, وہ تو معروف عالم دین ہیں اور جو ہے یعنی وہ بھی کتب ستہ کے رجال میں سے ہیں, ثقہ عالم دین ہیں. لیکن یہاں جو ابو بشر سے مراد ہیں وہ ہیں جن کا نام ہے جعفر ابن ایاس ابو وحشیہ. میں یہاں اس لیے اس کی وضاحت کر رہا ہوں کہ یہ جو ابو عوانہ کے جو استاذ ہیں ابو بشر, وہ امام مجاہد سے روایت کرتے ہیں. امام شعبہ رحمہ اللہ نے ان پر کلام کیا ہے کہ ابو بشر جو ہیں جعفر ابن ایاس رحمہ اللہ, وہ مجاہد ابن جبر سے روایت کرتے ہیں, تو ان سے عدم سماع سے متعلق کیا ہے کہ کبھی ان سے سماع ثابت نہیں ہے, واللہ اعلم. لیکن یہاں پر امام مجاہد سے وہ ان کا قول ملتا ہے, وہ یہ ہے کہ جو سورۃ المعارج میں 50,000 سنہ والی جو بات ہے وہ قیامت کا دن ہی مراد ہے. اس کی کیفیت کیا ہے یہ غیبیات میں سے ہے, اس کا ہمیں علم نہیں ہے. یہ ایک تطبیق ہے کہ سورۃ الحج میں عام دن مراد ہیں جو انسان کی زندگی میں آتے ہیں, اور سورۃ السجدہ میں وہ دن مراد ہیں جو اوپر چڑھنے اور اترنے سے متعلق ہیں, اور جو سورۃ المعارج میں مذکور ہے وہ قیامت کے دن سے متعلق بات ہے. ایک دوسرا قول بھی ملتا ہے جسے حافظ جلال الدین سیوطی نے ان کی جو کتاب ہے الادخان فی علوم القرآن میں, اور شیخ شنقیطی نے تو بڑا مفصل کلام کیا ہے دفع ایہام الاضطراب عن آیات الکتاب, اس میں انہوں نے یہ بات بتائی ہے کہ جو ہے اس سے مراد یہ ہے کہ یہ جو 50,000 سنہ والی جو بات ہے, یا اس طرح کے جو بھی دن مراد ہیں, کون سے, یعنی سورۃ السجدہ کے لے لیجیے, سورۃ الحج کے لے لیجیے, یا سورۃ المعارج کے لے لیجیے, ان سب میں 50,000 سنہ والی بات ہے, یہ سب کے سب جو ہے اتنا جو فاصلہ بتایا جا رہا ہے وہ قیامت کے دن سے ہی متعلق ہے. اس لیے کہ اس دن کی جو میعاد ہوگی بڑی طویل ہوگی, اہل ایمان کے لیے تو بالکل برائے نام ہوگی, جبکہ کفار کے لیے تو بہت لمبا فاصلہ ہو جائے گا. یعنی جس طرح سے ہوتا ہی نہیں انسان کے لیے, کبھی آدھا گھنٹہ یوں ہی نکل جاتا ہے, کبھی آدھا گھنٹہ نکلتا ہی نہیں آدمی کا, ایک طرح کی بوریت محسوس ہوتی ہے.
और बिल्कुल इसके बरक्स भी, आदमी के पास आधा घंटा होता है, 5 घंटे की तरह काम करता है एक मोमिन, इतनी बरकत दे देता है रब्बुल आलमीन, जबकि एक काफिर के 5 घंटे 5 मिनट की तरह यूं ही निकल जाते हैं बेबरकती। तो ऐसे अल्लाह सुबहान व तआला भी क़यामत के दिन जो ही जो दिन रखेगा वो तो आम सा दिन होगा, लेकिन काफिरों के लिए तो 50,000 50,000 साल के बराबर होगा। और जो है यही कौल तकरीबन जो है अहले इल्म ने कही हैं, और अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया सूरतुल मुद्दसिर में कि फ़ज़ालिका यौम इज़िन यौम असीरुन अलल काफिरीन गैरु यसीर। ये क़यामत का दिन जो उस दिन का जो दिन होगा क़यामत पर तो काफिरों के लिए बहुत भारी दिन होगा वो, और कोई आसान दिन नहीं होगा उनके लिए, इसलिए कि वक्त तो उतना ही होगा लेकिन काफिरों के लिए तो बहुत लंबा फासला हो जाएगा, वो बहुत लंबा फासला हो जाएगा। एक हदीस मुबारक है सही मुस्लिम की, बहुत तवील हदीस है किताबु ज़कात की, अबू हुरैरा उसकी रावी हैं रज़ियल्लाहु अन्हुम, उसमें ज़कात की जो अदायगी नहीं करते हैं उनके लिए अज़ाबात की जो बात कही गई है, कहा कि हत्ता यहकुम अल्लाहु बैन इबादिही, यानी अल्लाह सुबहान व तआला उनको अज़ाब देता ही रहेगा यहाँ तक कि अल्लाह ताला बंदों के दरमियान फैसला ना कर दे, उस दिन में जिस दिन के यानी 1,000 साल के दिन का बराबर होगा वो दिन जो तुम शुमार करते हो। ये सही मुस्लिम के अल्फाज हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, तो यही वो दिन मुराद है वल्लाहु आलम। और इमाम तबारी रहमतुल्लाह ने भी उनकी जो तफसीर है जामिउल बयान फी तावील आयल कुरान तफसीर तबारी में इसी की तरफ अपने मैलान का इजहार उन्होंने किया है। बहरहाल ये बड़ी अहम चीज़ है, कुरान मजीद में कहीं भी तजाद नहीं हो सकता है। अफला तदब्बरून अल-कुरान वलो काना मिन इंद गैरिल्लाह लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा, ये तो आम जवाब है, सूरह निसा की आयत है। ये कलाम अगर दूसरों का होता तो खूब तजाद होता, टकराऊ होता, ये अल्लाह का कलाम है, कहीं टकराव नहीं हो सकता है। इसके लिए अहले इल्म ने शुरू दिन से कुरान मजीद की कभी कभार कुछ आयतें एक आयत दूसरे आयत के मुकाबिल नजर आती है, तजाद नजर आता है, तआरुज नजर आता है, वो तआरुज नहीं है, उसको समझने की ज़रूरत है कि ये किस वक्त के लिए है ये किस वक्त के लिए है। हत्ता कि मैंने इससे पहले वाली नशिस्तों में भी कहा था ना, मैं आपको वल अर्द बाद ज़ालिका दहाहा की तफसीर में कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास से सही बुखारी की मारूफ बड़ी तवील रिवायत है कि उन्होंने चार जगहों की आयतें उन्होंने पेश की कि एक दूसरे से टकराव नजर आता है, उसमें से एक जगह का तो हमने पेश कर दिया, और भी हैं जो हमारे मौजू से खारिज हैं, इसलिए मैंने नहीं पेश किया है। इंशाल्लाह कभी आपके सामने इस मौजू को लेकर मैं आपके सामने मुस्तकिल गुफ्तगू करूंगा बिइज़्निल्लाह ताला। तो इस तरह से उन्होंने अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने काम किया, कुतैबा इब्न सईद अद्दीन अब्दुल्लाह इब्न मुस्लिम इब्न कुतैबा दीनावरी रहमतुल्लाह 276 हिजरी सन वफ़ात है, मुख्तलिफ़ तावील कुरान उनकी जो किताब है पूरी किताब का मा हसल ही यही है। इन्होंने उन सारे आयतों को एकजा किया जिसको लेकर के एतराज़ किया जाता था कि इसमें एक बात है इसमें एक बात है, नहीं दोनों में कोई तजाद नहीं है। खैर बहरहाल इस तरह के मौजूद को पढ़ना चाहिए। आखिरी बात जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ, यतज़क्करु आप देख रहे हैं बाब तफ़ाउल से, बाब तफ़ाउल में क्या होता है यानी फेल के साथ शिद्दत एहतना जिसे कहते हैं एहतमाम के साथ, यानी तजम्मुल कहते हैं ना, क्या मतलब है यानी बिल्कुल ही तज़य्युन यानी पूरी क़ुव्वत लगाना हुस्न जमाल पैदा करने के लिए, फिक्र कहते हैं तफक्कुर यानी पूरी तवानाई सर्फ कर देना आदमी को गौर फिक्र करने के लिए। बिल्कुल वैसे ही ये बात है कि यौम यतज़क्करुल इंसान यानी इंसान यानी गोया कि अपना अपनी पूरी तवानाई लगाए देगा कि मैंने क्या क्या किया, ये सब क्या क्या मैं यानी सब सारी चीज़ें उसके सामने जब नामे आमाल पेश कर दी जाएंगी तो तज़क्कुर यानी पूरी क़ुव्वत लगा देगा, अच्छा उस दिन ये किया था मैं, उस लम्हा ये किया था मैं, उस वक्त ये किया था मैं, वरना तो इंसान मोटा मोटा हिसाब रखेगा लेकिन उस दिन की बात ऐसी नहीं होगी। यौम यतज़क्करुल इंसान पूरी क़ुव्वत और पूरी तवानाई सर्फ कर देगा कि क्या क्या किस लम्हे में क्या क्या किया उसने। नसरुल्लाह अलआफिया वस्सलामा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरतुन नज्म में अल्ला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा व अलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ व अन्न सअयहु सौफ युरा थुम्मा युजज़ाहुल जज़ा अल औफा व अन्ना इला रब्बिक अल मुंतहा। उस दिन का मामला ही ऐसा होगा कि किसी का बोझ किसी पे नहीं डाला जाएगा और इंसान जो करेगा वो अपने आंखों के सामने देख लेगा और उसी के मुताबिक उसके हक़ में फ़ैसले होंगे, उसी के मुताबिक जजा या सज़ा होगी। तो ये बड़ी अहम चीज़ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इक़्रा किताबक कफ़ा बि नफ़्सिक अल्यौम अलैका हसीबा, यानी अब सब तुम्हारे सामने यानी लम्हा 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 लम्हा। अब जानते हैं इतनी बड़ी बात है, अल्लाह ताला ने कहा सूरतुल मुजादला के आगाज़ में यौम यबअथुहुमुल्लाहु जमीअन फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू अहसाहुल्लाहु व नसूहु, अल्लाहु अकबर। जिस दिन अल्लाह ताला सब कुछ जमा करेगा तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो है सब कुछ जमा करेगा, सबको उनके आमाल से बाखबर करेगा रब्बुल आलमीन। अहसाहुल्लाहु अल्लाह ने तो दकीका दकीका एक एक सेकंड अल्लाह ने उसका हिसाब किताब करके रखा है, जो नसूह हो जो वो सब भुला चुके थे वो अब उनके सामने ये चीज़ें आएंगी। तो यौम यतज़क्करुल इंसान फिर इंसान अपने ऊपर बोझ डालेगा और क़ुव्वत लगाएगा कि हाँ मैंने इस लम्हा वाकई किया था ये, हाँ मैं इस लम्हा वाकई किया था ये। लेकिन याद करने का कोई फ़ायदा होगा? अल्लाह ताला ने कहा सूरतुल फज्र में वजीअ यौम इज़िन बिजहन्नम यौम यतज़क्करुल इंसानु व अन्ना लहु ज़िक्रा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जिस दिन इंसान याद करेगा
یوم یتذکر الانسان, انسان تو یاد کرے گا کیا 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 اس نے, لیکن وہ انا لہ الذکرا, کہاں سے فائدہ پہنچائے گا اس کو کہ جب وہ یاد کرے گا تو کوئی حاصل نہیں ہوگا. تو یہ بڑی اہم چیز ہے. دیکھیے مجھے ابھی بھی کسی نے واٹس ایپ پہ بھی ایک صاحب نے سوال کیا ہے, ضمن بات بتا دے رہا ہوں تاکہ ایک ساتھ بات ریکارڈ میں آ جائے, کہ ابھی ایک صاحب نے سوال کیا تھا کہ جو یہ قرآن مجید میں یعنی عدد سے متعلق, جیسے پانچویں عدد ہے, جیسے کہا کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, وسطا درمیان کو کہتے ہیں, کہا کہ سورۃ البقرہ کا بالکل درمیان کا لفظ ہے وہ, پھر جو ہے ایسی کوئی عدد ہے, پھر کہتے ہیں کہ جو ہے مطلب قرآن مجید میں عرض اتنی مرتبہ ہے, سماوات اتنی جگہ پر ہے, اتنے اتنے عدد ہیں, اس پر بھی غور و فکر کرتے ہیں یہ کس حد تک صحیح ہے. میں نے ابھی انہیں جواب نہیں دیا ہے لیکن میں آپ کو اسے بتا دے رہا ہوں. دیکھیے یہ صحابہ میں اس طرح کی دلچسپیاں نہیں تھیں, لیکن بات کے اہل علم نے یہ بھی ذکر کیا ہے ضمناً ایک زائد چیز کے طور پر, لیکن قرآن کتاب ہدایت ہے, قرآن کتاب ہدایت ہے. اسی لیے انتم اشد خلقاً کی بات کی آیتیں پڑھیں گے, صرف کائنات کا دراسہ کیا گیا ہے, مقصد وہ نہیں ہے. اسی لیے فوراً اللہ تعالیٰ کہیں انسان اس میں کھو نہ جائے, گم نہ ہو جائے, فوراً کہا کہ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى یوم يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى, اصل مقصود یہ ہے. ورنہ انسان کے ہاتھ میں دیکھو کیا انگلیاں کیسی ہیں, ناخن کیسے ہیں, انسان کے دانت اور جو ہے زبان کیسی ہے, پیشانی کیسی ہے, اندر کا دل کیسے ہے, کتنی مرتبہ دھڑکتا ہے, یہ ہونے سے کیا ہوتا ہے. اس میں غور و فکر کرنے کا نتیجہ یہ ہو کہ انسان یہ سوچے کہ عجیب غریب مخلوق ہے, یہ مقصود نہیں ہے. مقصود یہ ہے کہ اللہ نے یہ دیا کیوں ہے, اس کا خالق کون ہے, اس کا دین کیا ہے, یہ مقصود ہے. یہ انسان کا جب ختم ہو جائے اس کا حساب کتاب ہوگا, اور جنت اور جہنم کا معاملہ ہے, اس کے لیے اللہ کے دین کو قبول کرنا چاہیے, فرما برداری ہونی چاہیے. ان سب چیزوں سے ہٹ کر کے اگر کائنات کا دراسہ ہو تو ایک ملحد بن جائے گا وہ, سبحان اللہ العظیم. تو یہ بڑی اہم چیز ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یعنی ہم اپنے مقصد کو سمجھنے اور اس کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں رسوائی اور ذلت سے ہماری حفاظت فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں دین اور اسلام کی بنیاد پر ہمیں عزت عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی اطاعت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ ہمیں سرخروئی عطا فرمائیں. اسی پر ہمارا خاتمہ ہو. اس نشست کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اساتذہ, والدین, ہمارے کل معاونین, مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ کے لیے, ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.